आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया आज आने के लिए। माई सेल्फ इज आसिम गनी उस्मान, चेयरमैन PSMS सेंटर। मेरे राइट हैंड साइड पे बैठे हुए हैं ज़का अशरफ साहब, हमारे फॉर्मर चेयरमैन हैं। उनके साथ चौधरी असलम साहब हमारे पंजाब के चेयरमैन हैं। ज़करिया उस्मान ज़करिया साहब जो हमारे फॉर्मर चेयरमैन हैं सिंध जोन। तारा चंद साहब भी हमारे फॉर्मर चेयरमैन रहे हैं। मेरे लेफ्ट पे चौधरी वहीद साहब हैं, हमारे सीनियर हैं, काफ़ी नुमाइंदगी कर चुके हैं इदारे की काफ़ी जगहों पर। असलम फारूक साहब हमारे सेंटर के फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं। अहमद इब्राहिम साहब भी हमारे करंटली सिंध जोन के चेयरमैन हैं। सबसे पहले मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा शुगर मिल एसोसिएशन के बिहाफ पर। आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आए और अपनी शिरकत की। अब हमारे 4, 5, 6 मसाइल हैं। अब वो मसाइल क्या है वो हम आपको बताना चाहते हैं, बिकॉज हमेशा ऐसा होता है कि हम मिलाइन होते रहें, डीफेम होते रहें, जिंदगी भर अनफॉर्चुनेटली शुगर इंडस्ट्री बदनाम होती रही। ये पैसे खा लिए, इतने पैसे घर ले गए, इतनी चोरी कर ली, इतना एक्स कर लिया, इतना वाई कर लिया। सबसे पहली बात तो ये कि हम वो इंडस्ट्री है जिसने पहली मरतबा और ओनली इंडस्ट्री जिन्होंने ट्रैक एंड ट्रेस जो है उसके लिए FBR के साथ शमूलियत करके हमने ये इम्प्लीमेंट करवाया, जिससे ये अब तासुर जो हमेशा का होता था कि आउट ऑफ बुक चीनी बनती है, वो तासुर खत्म किया। हमारे पास जो पिछले सालों में हम गवर्नमेंट को बार बार रिक्वेस्ट करते रहे कि इतनी चीनी है, जिन सालों में इंटरनेशनल मार्केट ऊपर हुआ करती थी उन सालों में गवर्नमेंट ने हमें एक्सपोर्ट करने की इजाजत नहीं दी, और जब इजाजत दी तो गवर्नमेंट को सब्सिडी देनी पड़ी। और सब्सिडी इसलिए देनी पड़ी बिकॉज हम टाइमली कोई डिसीजन लेते नहीं है। यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी में इतनी सारी चीजें रुक जाती हैं कि उसके बाद टाइमली डिसीजन नहीं होता। अच्छा, फिर सब्सिडी अनाउंस कर देते हैं लेकिन आप हमें देते नहीं है, और फिर हमें मिलाइन करते रहते हैं कि इतनी सब्सिडी दे दी, इतनी इंडस्ट्री को ये मिल गया, वो मिल गया। अब आ जाते हैं इस सीजन की सूरत हाल पर। आज हमारी शुगर एडवाइजरी बोर्ड की मीटिंग थी। उस मीटिंग के अंदर चीमा साहब हमारे मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने शिरकत की। नवीद कमर साहब भी उसमें को चेयर कर रहे थे, और हमारे जो ब्यूरोक्रेट से जो मौजूद थे उनमें फूड सेक्रेटरी साहब थे, केन कमिश्नर थे, पंजाब की भी रिप्रेजेंट जमींदार हजरात मौजूद थे, और हमारी शुगर मिल एसोसिएशन के मेंबर हजरात मौजूद थे। हमारी भी काफी रीजनेबल अटेंडेंस थी। उसकी रीजन ये थी कि पहली मरतबा आपको बता दूं कि इतनी अटेंडेंस रही है। उसकी रीजन ये है कि आपको बहुत मुश्किलात का सामना है। मुश्किलात क्या है? आगे अपकमिंग सीजन एक मुश्किल है, शुगर का गलट पड़ा हुआ है मुल्क के अंदर, वो एक मुश्किल है। मैं सिर्फ 3 सवाल जो समझ नहीं पा रहा हूं। एक ये वाहिद साल है जिसमें अल्लाह ताला ने हमें एक अपॉर्चुनिटी दी है। अल्लाह ताला ने क्या आपको अपॉर्चुनिटी दी? गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को एडवांटेज है, अगर चीनी एक्सपोर्ट होती है तो फॉरेन एक्सचेंज के बदले आपको पैसे मिलते हैं, ठीक है। जहां पर आपने इतना डिले कर दिया, अगर टाइमली आप डिसीजन ले लेते तो हम एक्सपोर्ट कर लेते तो ज्यादा पैसे मिलते। चले, एनीवेज आज की तारीख में हमें शुगर एक्सपोर्ट करने की परमिशन से उन्होंने बिल्कुल लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। उनके अपने फिगर्स जो उनके कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर दे रहे हैं, दूसरे हजरात दे रहे हैं, उसमें वो खुद ये बात को एक्सेप्ट करते हैं कि हमारे पास शुगर काफी मिकदार में मौजूद है, बट अनफॉर्चुनेटली उसके बावजूद वो कहते हैं नहीं हमें पॉलिसी बनानी पड़ेगी, हमें उसको वेट करना पड़ेगा, हमें सब मिलों पे जाना पड़ेगा। तो मैंने उसकी बड़ी अच्छी तजवीज दी। मैंने कहा सर आप अपने 2-3 आदमी असाइन कर दें, मैं इन द कैपेसिटी ऑफ द चेयरमैन, आप हमारे पास 82 मिल्स है, आप जहां कहते हैं जितनी मिल्स का चाहते हैं, जो आप सर्वे करना चाहते हैं, जो आप स्टॉक टेकिंग करना चाहते हैं, मैं बेशुमार माई सेल्फ और हमारी पूरी टीम जो उधर मौजूद है, हम आपके साथ हमरा आना चाहते हैं, और आप आके इस चीज को वेरीफाई कर लें कि क्या हमारे पास काफी मिकदार में चीनी मौजूद है या नहीं है। उनसे एक सवाल पूछा गया कि सर आप ये बताएं कि हमारे पास पाकिस्तान में पर मंथ की कंजम्पशन कितनी है, तो अनफॉर्चुनेटली वहां पे कोई जवाब देने वाला नहीं था, किसी को कुछ पता ही नहीं है। किसी को ये अंदाजा नहीं है कि हमारे पास स्टॉक कितना पड़ा हुआ है, किसी को ये अंदाजा नहीं है कि हमारे पास कितना कंजम्पशन है महीने का। अब उसके साथ साथ देखें, बात ये है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर आज ऐसा हालात है कि जिसमें ग्रोअर कम्युनिटी को फायदा है, अगर एक्सपोर्ट हो जाए टाइमली मिले चल सकती हैं, वरना हमारी सिचुएशन वही होगी जो अनफॉर्चुनेटली आज एप्टमा की है। इसके साथ साथ गवर्नमेंट को फॉरेन एक्सचेंज के बदले पैसे मिलते हैं। इसके साथ साथ अगर शुगर इंडस्ट्री एक्सपोर्ट करती है विदाउट सब्सिडी, जैसे कि हमारे मोहतरम वजीर आजम साहब ने कहा था, हम कोई सब्सिडी की डिमांड नहीं कर रहे, हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि सर जो आपके पास सरप्लस स्टॉक है वो सरप्लस स्टॉक हमें एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी जाए। अगर उसमें कोई मुश्किलात हैं तो प्राइम मिनिस्टर साहब मुझे और हमारी पूरी टीम को एक मौका दें, हम आके उनको प्रॉपर प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं। आप हमारा मौके सुने, आप हमें टाइम तो दें। अनफॉर्चुनेटली हमें कोई टाइम नहीं मिला। हम इतनी मरतबा डिफरेंट जराइयों से कोशिश करते रहे हैं कि आप हमें टाइम दें, हम आके शमूलियत करें, हमारे से बैठे, हम आपको बताएं, आपको एक्सप्लेन करें। आज भी जिन सेक्रेटरी अपना मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई, वो ये कहते हैं यार आई एम नॉट हैप्पी विद दिस पोर्टफोलियो, और मैं तो समझता हूं कि यार ये पोर्टफोलियो भले किसी और के पास हो। मतलब आपको डिसीजन नहीं ले रहे। आप मुझे बड़ा पता है, आप सारे हजरात इधर मौजूद हैं, आप में से कुछ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट भी होंगे, आपको सारा मार्केट का डेटा पता है, आप लोगों से कोई चीज ढकी छुपी तो नहीं है। आप लोग चाहें तो एक टीम बना के आप लोग भी जाके चेक कर सकते हैं, क्योंकि मैं ये परसेप्शन दूर करना चाहता हूं कि हर मरतबा जो हमारे ऊपर इल्जामात लगते हैं वो इल्जामात नहीं लगे।
اچھا اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دوسری 2-3 تجاویز دی. ہم نے کہا کہ سر آپ جو نیکسٹ ایئر کی بھی جو پالیسی بناتے ہیں اس کے ٹی او آر کو سیٹ کریں, ہمیں اس میں شمولیت کا موقع دیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں. ہمارے پاس اس وقت تقریباً اگر لیٹس سپوز 30 نومبر تک کا اگر اسٹاک کی بات کی جائے تو بھی اپروکسیمیٹلی 1 to 1.3 ملین ٹن ایکسٹرا چینی پڑی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنوری تک کا اسٹاک آپ کے پاس ایزیلی اویلیبل ہے. اب آپ مجھے بات بتائیں, ان حالات میں جب آپ نے پوری کے حالات دیکھے ہیں جس میں انفلیشن ہو رہی ہے, فوڈ انفلیشن ہے, جس میں آپ نے دیکھا کہ ہر کموڈٹی کے پرائسز اتنے بڑھ گئے. چینی وہ ڈائریکٹ کموڈٹی ہے جس کے پرائسز نیچے آئے, چینی کا تو نہیں جا رہا میرے بھائی. اور اگر ہم اس بات کو تصور دینا چاہتے ہیں کہ اگر چینی کسی بھی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں گورنمنٹ کا ایک نوٹیفائڈ پرائز ہے جس میں وہ ایف ڈی آر ہم سے ٹیکس کلیکٹ کرتا ہے, اس کے پرائز ہے 84 روپیز 85 روپیز اپروکسیمیٹلی. اس میں جو ہے آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ آج چینی کیوں کم دام میں بک رہی ہے. دیکھیں کامن سینس کی بات ہے نا, اگر آپ ہر مرتبہ ایک بار کو ریس کرتے تھے, بار ریس سے میرا مطلب یہ ہے کہ جو لوکل ہمارے پاس نوٹیفائڈ پرائز ہوتا ہے جس پہ ہمیں کین خریدنا ہوتا ہے, وہ کین پرائز ہمیشہ ہر مرتبہ آپ انہینس کرتے جا رہے ہیں. اچھا کوئی بات نہیں, زمیندار ہمارے بھائی ہیں, یہ گاڑی کی وہ مثال ہے کہ 2 پہیے ہمیں اور 2 پہیے وہ ہیں, نہ ہم ان کے بغیر ادھورے ہیں اور وہ ہمارے بغیر ادھورے ہیں. تو ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ہمارے زمیندار بھائی کو کسی بھی قسم کا کوئی ڈس ایڈوانٹیج ہو. اور یقیناً یہ بڑا مشکل سال رہا ہے سندھ کے لیے, کافی حد تک بہت زیادہ مشکل رہا ہے. اس پنجاب میں بھی تھوڑی مشکلات رہی لیکن سندھ کے لیے کمپیریٹیولی مشکل حالات رہے ہیں. تو اس میں اگر زمیندار کو اگر ٹائملی ہم ملے چل جائیں اور زمیندار کو ٹائملی ایک اچھے پیسے مل جائیں, کیونکہ سر اگر آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر نومبر 30 تک اگر ہمارا اسٹاک اگر باہر نہیں جاتا اور ہمارے پاس اگر 1.2 ملین ٹن کا گلٹ پڑا ہوا ہوگا تو آپ مجھے بتائیں شوگر ملیں کاشتکاروں کو کیسے پیسے دیں گی, کن حالات میں پیسے دیں گی. 1 ارب روپے کا ایکسٹرا اوور اینڈ ابو جو اسٹاک ہمارے پاس پڑا ہوا ہوگا آج کی تاریخ میں 100 ارب روپے کا سوری. اور اس کے اندر آپ ایک اور بات یہ دیکھیں کہ آج کی تاریخ میں جب فائنینشیل کاسٹ ہماری تقریباً 16-17% ہے تو یہ چینی کی بڑی رانگ پرسپشن ہے. سر ہم 3 مہینے میں بناتے ہیں اور 12 مہینے میں بیچتے ہیں. اب 3 مہینے کا مال جب ہم بنا لیتے ہیں اور اس کو جمع کرتے ہیں تو ہر مہینے 90 پیسے سے 1 روپے کی اس کی کاسٹ ویسے ہی بڑھ جاتی ہے کیونکہ وہ چینی. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ چینی کی یہ پرسپشن بھی غلط ہے کہ چینی اتنے کی بکتی ہے. چینی کے اندر سیل ٹیکس کے تقریباً 13-14 روپے تو اس میں سیل ٹیکس بھی شامل ہوتے ہیں. یہ اچھا یہ پچھلے سالوں کے اندر جو چینی کے اندر جو سیل ٹیکس ہوتا تھا وہ 8% اور 10% پہ لاگ ہوتا تھا. اب وہ جو ہے آپ نے 17% پہ کر دیا. ای او پرائس, سیسی, منیمم ویج کرائٹیریا, یہ ساری چیزیں آپ اگر دیکھیں تو ان سب چیزوں میں تو انہینسمنٹ ہوتی جا رہی ہے, ہر مرتبہ بڑھاتے جا رہے ہیں. آپ کہتے ہیں نہیں وہ چینی کا پرائس کنٹرول رہے نہ. اچھا دوسری بات یہ آپ سارے دوست بیٹھے, آپ اپنے گھر میں اپنی فیملی سے پوچھ لیجیے گا کہ آپ کے گھر میں چینی کی کنزمپشن کتنی ہے. میں سمجھتا ہوں آپ جتنے بھی حضرات ہیں اگر 4 یا 5 کی فیملی ہوگی تو 2, 2.5, 3 کلو کی کنزمپشن ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ اپنی مسز سے پوچھیے گا کہ آپ کے پاس ویٹ کی کتنی کنزمپشن ہو رہی ہے, آٹا گھر میں کتنا استعمال ہوتا ہے, تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ X کلو یا Y کلو یا Z کلو. چینی 1 روپے بڑھتی ہے, 2 روپے بڑھتی ہے, 4 روپے بڑھتی ہے تو شور شرابہ شروع ہو جاتا ہے. جبکہ آپ عام صارف سے اگر پوچھیں تو 2.5 کلو اگر وہ چینی کنزیوم کرتا ہے اور 4 روپے بڑھتی ہے تو اس کو ٹوٹل 10 روپے کا فرق پڑتا ہے. اور اگر آٹا آپ کا جو اچھا اور پچھلے 25 سال کا پرسنٹ اٹھائے کموڈیٹیز کا تو آٹا یوز ٹو بی 1/3 آف چینی کا پرائس, لیکن آج کی تاریخ میں چینی کے پرائس سے آٹے کا پرائس جو ہے 120 روپے میں سنتا ہوں, کوئی کہتا ہے 140 ہے, کوئی کہتا ہے 150 ہے. کوئی گورنمنٹ کا دھیان نہیں ہے, صرف ایک چینی وہ واحد سبجیکٹ ہے جس کے اوپر گورنمنٹ دھیان بنا کے بیٹھی ہوئی ہے. میں آپ دوستوں کے تھرو محترم وزیر اعظم صاحب سے گزارش کرنا چاہوں گا, میں فائنانس منسٹر صاحب اسحاق ڈار سے بھی تھوڑی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ پلیز ہمیں ٹائم دیں, ہمارا موقف سنیں, ہم آ کے آپ کو بتانا چاہتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ ہم اس صورتحال میں آ جائیں جہاں پہ ہم ملے نہ چلا پائیں, گروور کو بہت نقصان ہو جائے گا, ہم پیمنٹیں نہیں کر پائیں گے. اور یہ ہم آپ کو ٹائملی انٹیمیٹ کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ یہ ہم آپ کو ٹائملی نہیں بتا رہے. کل کو پھر ہمیں یہ بلیم ہوگا کہ آپ نے بتایا نہیں تھا. ہم ہر مرتبہ ہر سورس کے تھرو, چاہے بیوروکریسی ہو, چاہے منسٹر زراعت ہو, چاہے آپ میڈیا والے ہوں, ہم ٹائم ٹو ٹائم آپ کو اپڈیٹ کرتے جا رہے ہیں. اور اپریل کے منتھ سے ہم لگے ہوئے ہیں اور ایک ہر مرتبہ ہمیں لالی پاپ دے دی جاتی ہے, اچھا دیکھتے ہیں اچھا دیکھتے ہیں. بھائی فلڈز آ گئے ہیں, فلڈز کے نمبر آج پہلی مرتبہ ہسٹری بن گئی کہ گروور کمیونٹی یہ کہتی ہے کہ سر ان کو خدارہ ان کو اجازت دیں کیونکہ یہ نہیں کر پائیں گے, کیونکہ ہم خود اپنی ریلائبل سورسز سے معلوم کر چکے ہیں کہ ان کے پاس گلٹ پڑا ہوا ہے, ان کے پاس سبسٹینشیل اماؤنٹ کوانٹٹی میں کین پڑا ہوا ہے. لیکن اس کے باوجود جو شوگر پڑا ہوا ہے, اور اس کے باوجود جو ہے وہ ان کی بات کو کوئی ریلیونس نہیں دیں گے. وہ کہتے ہیں ہم آپ کی بات کمیونیکیٹ کر دیں گے اور یہ ایکس اور وائی. تو سر یہ دیکھیں ہم آپ کو بار بار یہ آپ کے پلیٹ فارم کے ساتھ 100 مرتبہ پہلے بھی ریکویسٹ کر چکے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اچھا دوسری بات اس کے ساتھ جو بہت امپورٹنٹ بات ہے نا, وہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمارا جو پڑوسی ملک ہے انڈیا, ابھی آپ کے پاس چینی کا جو پرائس ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اوپر ہے, آپ کو سبسڈی نہیں دینا پڑ رہا ہے.
इंडिया इज वेटिंग फॉर एन अपॉर्चुनिटी. तकरीबन को 30 अक्टूबर या फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में इंडियन सीजन स्टार्ट हो जाएगा. फिर उसके बाद जो इंटरनेशनल मार्केट है, जो आगे फॉरवर्ड सौदे हैं, वो कम दाम पे हो रहे हैं. 400 450 की रेंज है अप्रोक्सीमेटली. मैं एक्यूरेटली नहीं बता रहा, अप्रोक्सीमेटली बता रहा हूं आपको. उसके अंदर फिर इंडिया के पास ऑलरेडी उसकी पॉलिसी के हिसाब से 5 मिलियन टन की एक्सपोर्ट की इजाजत है. इंडिया का इस साल भी सरप्लस एक्सपेक्टेड है. तो ये इंटरनेशनल मार्केट जब गिर जाएगी उसके बाद आप इजाजत देंगे. तो मतलब क्या वजह है जिसकी वजह से आप इजाजत नहीं देना चाहते हैं? हम वो सवाल बार बार रेस कर चुके हैं. अगर आपको डेटा वेरीफाई करना है उसके लिए हम बार बार उनको तरजीह दे चुके हैं कि सर आप अपनी टीम को मोबिलाइज करें. अच्छा, फिर हमने एक और दरख्वास्त की कि सर आप ये बताएं कि आप कितने दिन में ये डेटा हमें प्रोवाइड कर सकते हैं, आप चेक करवा लें, आपकी टीम को चेक करवा लें. तो वो कहते हैं नहीं अभी हम बात करेंगे, फिर आपको कम्युनिकेट करेंगे. ये तो अप्रैल से लॉलीपॉप दिया जा रहा है और अभी भी अनफॉर्चुनेटली ये चीजें होती जा रही हैं. तो मैं आप लोगों को प्लीज ये रिक्वेस्ट करता हूं कि इंडस्ट्री के बारे में, इंडस्ट्री का ख्याल करते हुए आप जर्नलिस्ट साहब की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, आप साहिबान की, कि आप प्लीज इस बात को देखें कि इस दफा शुगर इंडस्ट्री जो आपको बातें बता रही है क्या वो सही है, सच है या नहीं है. आप मीडिया ने भी काफी सपोर्ट की है और आप मीडिया ने काफी हद तक हमें कहा भी, और आपने अपने अखबार नफीसों में अखबार में भी काफी हद तक मेंशन किया कि ये चीनी के स्टॉक ज्यादा है. तो मुझे वजह समझ में नहीं आ रही किसकी वजह से ये नहीं किया जा रहा है. अयूब खान साहब के दौर से बस वो चीनी को वाबिला बनाया हुआ है, बाकी सारी कमोडिटीज इतनी महंगी होती चली जा रही है. तो मैं आपको इन दी एंड मैं आपको ये समझता हूँ, ज़का अशरफ साहब कुछ ऐड करना चाहे तो प्लीज मैं रिक्वेस्ट करूंगा ज़का अशरफ साहब से. थैंक यू साहब. दूसरी चीज़ ये है कि वो कहते हैं कि हम फिगर ले रहे हैं, हमें टाइम दें. तो अक्टूबर से अपना अप्रैल से लेके अक्टूबर तक 7 महीने में तो फिगर नहीं ले सकते. अगर वो फिगर नहीं ले सके तो अब कितनी देर में आएगा? 1 महीना रह गया क्रशिंग सीजन स्टार्ट करने में. और अगर क्रशिंग सीजन स्टार्ट होता है और उसके बाद क्या बनेगा उसका, जब हमारे पास अगले स्टॉक पड़े होंगे, ऊपर से और स्टॉक भी आ जाएंगे. तो जो अगले स्टॉक जब तक हमारे डिस्पोज ऑफ ना हो, तो अगले नए स्टॉक्स को हम रखने के लिए हमारे पास जगह भी नहीं है. किसानों को पेमेंट्स कैसे होंगी और बैंक्स के साथ कैसा डील किया जाएगा. हर चीज़ की जो प्राइसेस है ऊपर चढ़ गई है, हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ऊपर आ गई है. लेकिन यहाँ पर एक्सपोर्ट नहीं किया जा रहा है. $1 अरब छोड़ के हमने कहा कि फरवरी मार्च में आपको $1 अरब की और खुशखबरी देते हैं कि चीनी वो भी एक्सपोर्ट करेंगे, तो $2 अरब हो गए. लेकिन उनको इससे भी कोई नहीं है. और मैं और इस पर ज़्यादा तो नहीं कहना चाहता, लेकिन ये अफसोसनाक चीज़ है कि टेकिंग सो मच टाइम टू जस्ट टू कैलकुलेट द फिगर. और पाकिस्तान अब हमेशा के लिए हमें एक्सपोर्ट मार्केट में रहना चाहिए और परसेप्शन चेंज हो कि हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लोकल मार्केट नहीं. अब लोकल मार्केट तो बहुत थोड़ी सी होती है. बाकी जितनी चीनी है वो अगर एक्सपोर्ट हो, उनके लिए ज़रूर बदला आए. और पाकिस्तान को हमेशा एक्सपोर्ट मार्केट में रहना चाहिए. और जो एक्सपोर्ट मार्केट में रहेंगे उतना ही किसानों को, हमारे भाइयों को उसके अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे. फैक्ट्रीज, जो बेवरेज इंडस्ट्री है, इन सबको फायदा दे रहे हैं और बाकी जो मुल्क का नुकसान किया जा रहा है. चौधरी भाई साहब, सबसे पहले मैं अपने चेयरमैन से इख्तिलाफ करता हूँ उसमें बैठे हुए कि ये कह रहे हैं कि उनको कुछ पता नहीं है. चेयरमैन साहब उनको हर चीज़ का इल्म है, वो जानबूझ के जान पाते हैं. देखिए आज मीटिंग थी एक्सपोर्ट बेस पे, सब एडवाइजरी शुगर एडवाइजरी बोर्ड की, और मीटिंग शुरू हो गई, उनके पास स्टॉक नहीं है. ये किस तरह हो सकता है कि एजेंडा भी है एक्सपोर्ट करनी है कि नहीं करनी, और शुगर एडवाइजरी बोर्ड हमेशा मीटिंग बुलाई जाती है स्टॉक्स लेके, तो उन्होंने आराम से कह हमारे पास स्टॉक ही नहीं है. मेरे दूसरे कहते 24 घंटे के 1 घंटे में आप स्टॉक ले सकते हैं FBR से, डेली वो लेते हैं हमसे, और 24 घंटे में आप DC से ले सकते हैं. उनकी नीयत ही नहीं कि ये एक्सपोर्ट की है. उसके बाद ये हमारे मुल्क में, मैंने जैसे उधर का मीटिंग में कि ब्यूरोक्रेसी हमें लेके बैठ गई इस मुल्क को. इंडिया देखे, हम इंडिया को एक्सपोर्ट करते रहे, अब इंडिया लगातार एक्सपोर्ट कर रहा है. उसने 12 मिलियन एक्सपोर्ट की, और अभी सीजन शुरू हुआ ना, उसने अगले सीजन की 5 मिलियन की एक्सपोर्ट की इजाजत दे दी है. क्यों? कि गन्ने को पेमेंट जाएगी और गन्ना लगेगा और इसी तरह मिले भी चलेगी और उनका जरूर मुबादला भी आएगा. इंडिया हर चीज में एक्सपोर्टर बनता जा रहा है. हम गंदम भी इम्पोर्ट कर रहे हैं, अपना चीनी भी इम्पोर्ट, घी पहले इम्पोर्ट करते हैं. यानी हमारा मुल्क चला गया इम्पोर्ट बेस के ऊपर, जिसलिए आप जैसे. और मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ. एक रशिया का ब्यूरो के रिटायर होने के बाद अमेरिका भाग गया, वहाँ जाकर उसने सियासी बना ली. तो किसी ने पूछा कि नहीं आपको क्या इतना तो काम, आदमी को पोस्ट भी इतनी थी कि क्या काम करते थे कि जो आपको अमेरिका बुला लिया इन्होंने सियासी पर. कहते सिर्फ मेरा काम ये था ना अहम बंदों को अहम सीट पे बिठाना कि वो मुल्क में सही काम ही ना हो सके.
पाकिस्तान में मैं माफी मांगी ब्यूरोक्रेटों को, यही कह रहा हूँ कि ये जानबूझ के शहर बिठाए जाते हैं इस मुल्क में, ना खैर वो ही होंगे। 7 महीने से हम मांग रहे हैं, पिछले 16, 17, 18, 8 दफा मांगते हैं, और ये एक्सपोर्ट की इजाजत यही लिख देते हैं कि शायद स्टॉक कम ना हो जाए। ये तो जब मर्जी लिख दें कि स्टॉक कम ना हो जाए, तो फिर तो इजाजत मिल ही नहीं सकती। इसके बाद जो आखिरी बात थी इनसे कि इस पे जो बात हो रही है चीनी महंगी, वो हर चीज महंगी होगी, सिर्फ शुगर मिलों पे सियासत की जाती है। हम आपके थ्रू कहना चाहते हैं प्लीज शुगर मिलों पे सियासत बंद कर दी जाए, इस इंडस्ट्री को इंडस्ट्री समझे, ग्रोअर को भी अपना समझे, और ये हमें कारोबार करने दें। शुक्रिया। मैं रिक्वेस्ट करूँ अहमद इब्राहिम साहब से कि 2 अल्फाज कहें। चेयरमैन सिंजोन। सर हमारा सिर्फ ये कहना है कि जो गन्ने की पेमेंट्स होती हैं वो एक सीजन में 500 से 600 अरब रुपए की साल की पेमेंट होती है जो 3 महीने में होती है। ये फार्मर 1 साल पहले क्रॉप लगाता है और जो इनपुट कॉस्ट बढ़ गई है उसका राइट बनता है तो उसको अच्छे पैसे मिलते हैं। इस वक्त कोई 100 अरब रुपए की एक्स्ट्रा चीनी मुल्क पे पड़ी है, ये एक्सपोर्ट की जाए 1 मिलियन टन, अगले साल भी 1 मिलियन टन एक्स्ट्रा चीनी बनेगी, ये $1 अरब बनता है। ये एक्सपोर्ट करके आप फार्मर की पेमेंट्स करें, सो ये जो क्रॉप है ये मेंटेन रहे, फार्मर को हम अच्छे पैसे दे सकें और पाकिस्तान एक कंटिन्यूस एक्सपोर्टिंग मुल्क बने। ये बेसिकली हमारी चीज है, इस मुल्क का मेन बेसिस ये है कि हम एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे। थैंक यू। असलम साहब फॉर्मर चेयरमैन है हमारे PSM। शुक्रिया आपका। ये जो सब मेरे भाइयों ने बात की है, आप अगर देखें कि 2016-17 में जिससे इतनी बड़ी इन्वेस्टिगेशन हो गई, सब कुछ यही उसी सिस्टम पे चल रहा है। जब हमने इनको कहा कि जी हमें इजाज़त दें, सरप्लस चीनी है, उन्होंने मना किया कि नहीं करना। 6-7 महीने के बाद उन्होंने कहा कि जी अब एक्सपोर्ट करें। जब वो $500 रेट कम हो गया तो उन्होंने कहा जी आप करें, इसलिए सब्सिडी देनी पड़ी। अप्रैल से हम लगे हुए हैं कि जी देखें ये चीज़ आपने शुरू की है, FBR के पास ये डेटा सेंटर है, हर मिल में इसको वेरीफाई किया गया है, DC ने और IB ने, सारी हुकूमत के जितने भी ऑर्गेनाइजेशन सब ने किया, वेरीफाई किया। अब उसको आप ना माने और आप टाइम गुजारते रहें तो ये इसका क्या होगा? नतीजा यही होगा कि जैसे उन्होंने कहा जी 100 बिलियन रुपए की एक पेमेंट करनी है, ग्रोअर को पेमेंट हो नहीं सकेगी, ये एक्सपोर्ट की इजाजत नहीं देंगे, आगे जाके जनाब ये गन्ना लगेगा नहीं, और जब नहीं लगेगा फिर आप इंपोर्ट करेंगे, फिर आप कहेंगे जी ये माफिया है, ये फलाना है। बातें करनी आसान है लेकिन डेटा सब पड़ा हुआ है। अगर आप अपने ऑर्गेनाइजेशंस की डेटा ही ना एक्सेप्ट करें तो फिर किसकी बात सुने आप? उनको शौक ही नहीं है। तो बात यह है कि टाइमली होना चाहिए, पाकिस्तान एक एक्सपोर्टिंग नेशन होना चाहिए। ये मुल्क जो है हर साल मिलियन टन एक्सपोर्ट कर सकता है। इसके साथ इसकी एथेनॉल की एक्सपोर्ट होती है, $1.5 से $2 बिलियन की एक्सपोर्ट हर साल हो सकता है। लेकिन जब आप डिसीजन सही नहीं लेते तो फिर काश्तकार भी इसे मारे जाते हैं, और इसलिए फिर जो है कभी आप इंपोर्ट कर रहे होते हैं, कभी आप एक्सपोर्ट कर रहे होते हैं, फिर आप कहते हैं जी शॉर्टेज हो गई चीनी की रेट। चीनी का रेट अगर 100 रुपए नवंबर में था तो आज अगर वो 70-77 रुपए हो गया तो वो किस वजह से हुआ? वो आपके कंट्रोल से नहीं हुआ, वो इसलिए हुआ कि सरप्लस चीनी पड़ी हुई है आपके पास। और अगर आप इसको एक्सपोर्ट नहीं करेंगे तो काश्तकार आगे गन्ना नहीं लगाएगा, फिर आप कहेंगे जनाब ये देखें आप लोग पेमेंट नहीं करते। हर किस्म की कहानी फिर हमने सुननी पड़ती है। शुक्रिया। एक से मैं ऐड कर दूं, सॉरी, हमारे चेयरमैन साहब ने उधर ये सिर्फ कहा कि चीमा साहब जो हालात अगर एक्सपोर्ट इजाजत नहीं देंगे तो हम मिल्स ऑन नहीं कर सकते, लेकिन वो अपने अल्फाज मुंह में डाल देते हैं कि जैसे हम हड़ताल करने जा रहे हैं। हमने ये नहीं कि हड़ताल करने जा रहे हैं। चेयरमैन सिर्फ ये कहा कि इन हालात में मिलें ऑन नहीं होंगी। उन्होंने कहा आप हमें धमकी दे रहे हैं, प्लीज, ये ऐसी हमने कोई धमकी नहीं दी, हम आपको फिर कह रहे हैं कि अगर ये हालात में मिल वाकई ऑन नहीं होंगी। शुक्रिया। मैं रिक्वेस्ट करूँगा मिनिस्टर साहब से, चौधरी इसलम साहब से कि वो कुछ अपने ख्याल का इज़हार करें। हमारे फॉर्मर चेयरमैन हैं पंजाब से। इस वक्त मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो बिल है जी हम इतना चीखो पुकार कर रहे हैं कि चीनी एक्सपोर्ट होनी चाहिए। चीनी की प्राइस जो है इस वक्त लॉस में हम बेच रहे हैं। गवर्नमेंट ने प्राइस फिक्स की है जिस पर सेल टैक्स ले रहे हैं वो 84.5 और हम माल बेच रहे हैं 78, 79, 80 में, और हर किलो जो हम बेचते हैं उसमें हमें नुकसान है और वो सेल टैक्स भी ज़्यादा 1 रुपये हमसे ले रहे हैं। इसी वजह से हम चीखो पुकार कर रहे हैं कि चीनी सरप्लस है। अगर चीनी शार्ट हो तो चीनी की प्राइस क्यों बढ़ जाए? चीनी सरप्लस है और इसका कोई अल्टरनेटिव हल नहीं है।
जितना मुल्क खा सकता है वो खा रहा है, उसके बाद अब पता है सब जाने वाला चीनी बहुत ज्यादा है, और ज्यादा चीनी की कीमत ही कोई नहीं है, और हम मजबूर होते हैं बेचने के लिए क्योंकि बैंकों को देना है और डे टू डे खर्चे करने हैं, तनख्वाहें देनी है, जो भी जरूरियात पूरी करनी है, उसके लिए हम मजबूर हैं कि चीनी बेचे जिस प्राइस पे भी व्यक्ति बात होता है। सूरत जल्दी हम जिन लोगों को कहते हैं चीनी की कीमत ना हमसे पूछना, माल बेचो, क्यों बेचो, नुकसान में बेचो, इसलिए कि हमें बड़ी मजबूरी है, बैंक वालों ने ब्लैकलिस्ट करना है, ग्रोथ ने पेमेंट नहीं देते तो बना देते हैं, खड़े दुकान के गेट के सामने गालियां देते हैं, तो ये जो अपनी सैलरी जो होती है उनके देने होते हैं, तो इस वजह से चीनी की प्राइस नहीं बढ़ रही क्योंकि चीनी सरप्लस है, अगर सरप्लस ना हो तो चीनी की कीमत बढ़ जाए, इस वजह से ये बड़ी मजबूरी है, और गवर्नमेंट इसको समझती भी हुए वो नहीं करना चाहती, क्योंकि चीनी का उसको एक मसला है कि हमने बड़ा एक नारा लगाया कि चीनी को हमने सस्ता रखा हुआ है, चीनी गवर्नमेंट का कंट्रोल से सस्ती नहीं हुई, ये गवर्नमेंट की किसी पॉलिसी से सस्ती नहीं हुई, चीनी प्रोडक्शन ज्यादा थी और उसको ज्यादा प्रोडक्शन होने की वजह से चीनी की कीमत कम है। अच्छा, मैं इसके साथ एक और बात भी ऐड करना चाहूंगा। हमने गवर्नमेंट को एक और भी तजवीज दी थी, वो तजवीज ये थी कि अगर गवर्नमेंट किसी किस्म का थोड़ा बहुत अगर बफर स्टॉक भी रखना चाहती है तो हम ये नहीं कि हमने ये हमारी डिमांड तो यकीनन यही है कि हमें 1 मिलियन टन की इजाजत दी जाए, अगर गवर्नमेंट ऐसा भी कर सकती है कि उसको ट्रांचेस की मद में इजाजत दे दे, गवर्नमेंट जब चाहे अगर समझती है कि अगर चीनी के प्राइस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हायर साइड पे जा रहे हैं तो भी गवर्नमेंट उसको कंट्रोल कर सकती है, जब चाहे नोटिफिकेशन निकाल के जो एक्सपोर्ट की परमिशन दी है उसको भी बैन कर सकती है। अच्छा, इंटरेस्टिंगली 1 महीने के अंदर सिर्फ जो है तकरीबन 1.25 लाख 1.5 लाख की रेंज में मैक्सिमम चीनी एक्सपोर्ट हो सकती है। 1 महीने बाद अगर इन केस ज्यादा डिमांड आती है और गवर्नमेंट को इस तरीके के खर्चात हो कि खुदा ना खास्ता जो है चीनी का प्राइस बढ़ जाएगा, तो फिर आप अपना जो है इसको और कंपैरेटिवली सीजन को जल्दी स्टार्ट करवा सकती है गवर्नमेंट। तो मैं नहीं समझ, अब दूसरा ये देखे ना, अब हमारे पास अगर जनवरी तक के स्टॉक अगर मौजूद रहेंगे तो उसमें आप इन हालात में, मैं नहीं कहना चाहता, मुझे मुनासिब नहीं लगता, लेकिन शुगर इंडस्ट्री कैसे चल पाएगी आप बताएं। अगर आपके पास घर में राशन इतना पड़ा हुआ है तो यकीनन जब तक वो राशन खत्म नहीं होगा नया राशन तो नहीं लेके आओगे ना भाई। तो बात यही है, हमारी मुश्किलात बहुत ज्यादा है, इसको प्लीज आप लोग समझे। अच्छा, मैं रिक्वेस्ट करूंगा ज़ैद ज़करिया साहब है हमारे फॉर्मर चेयरमैन सिंध जोन, मैं चाहूंगा वो भी अपने ख्याल का इज़हार करें। मैं ये कहना चाहता हूँ खासतौर से तरफ से कि जो शुगर मिल है पाकिस्तान की, वो पाकिस्तान का असासा है। जो मिल मालिकान हैं उन्होंने अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करके शुगर मिल लगाई। 30 साल पहले हुकूमत ने जमींदारों से ये कहा कि पाकिस्तान के अंदर चीनी वाकई मिकदार में नहीं, आप गन्ना लगाएं। आज हुकूमत जमींदारों को ये कह रही है कि हम कुकिंग ऑयल इंपोर्ट करते हैं, आप कुकिंग ऑयल वो जो पाम ऑयल के दर्द लगाएं। फिर गवर्नमेंट कहती है यार ये इतनी चाय क्यों मंगवाते हैं आप चाय के पत्ती के प्लांट लगाएं। तो 30 साल पहले जो वादा किया था जमींदार के साथ कि आप गन्ना लगाएं ताकि मुल्क में चीनी पूरी हो जाए, तो ये 2 असासे हो गए। एक मिल जो पाकिस्तान के पैसे से मिलें लगी इस मुल्क के अंदर, इस धरती पर, इस जमीन के अंदर, और जो जमींदारों ने इन्वेस्टमेंट की जमीन के ऊपर गन्ना लगाने की, ये 2 स्टेक होल्डर हैं और लाखों की तादाद में जमींदार हैं और हजारों की तादाद में मिल वाले हैं और लाखों की तादाद में हमारी मिलों में लेबर काम करती है। लाखों फैमिलियां इससे इसके साथ वाबस्तगी है। जब ये दोनों स्टेक होल्डर हैं और पाकिस्तान शुगर मिल एसोसिएशन ये कह रही है आपको कि ये इंडस्ट्री ऐसी है जो हर साल आपको $1.5 अरब कमा के दे सकती है, आप सुन ही नहीं रहे बात। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इस बार 3000 रुपये गंदम का रेट ऐलान किया पंजाब में और 4000 रुपये गंदम का रेट ऐलान किया सिंध में। क्या वजह थी कि हमें गंदम इंपोर्ट ना करना पड़े, पाकिस्तान गंदम के अंदर खुद कफील हो जाए, क्योंकि उनको समझ में आ गई थी बात कि अगर जमींदार को एक रिटर्न नहीं मिलेगा क्रॉप के ऊपर तो कोई गंदम नहीं लगाएगा और हमें ज्यादा नुकसान होगा अगर हम गंदम इंपोर्ट करें। इसी तरीके से गन्ना है, अगर जमींदार को गन्ने की कीमत competitive price related to other products and international price नहीं मिलेगी, वो गन्ना नहीं लगाएगा। और जब वो गन्ना नहीं लगाएगा तो आपको 600 अरब या 800 अरब या 6-8 बिलियन डॉलर की चीनी इंपोर्ट करनी पड़ेगी। और जो मिल वालों ने इन्वेस्टमेंट की है सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर, जो सारा कुछ पैसा इस मशीनरी में लगाया है, उसको आप हार्नेस नहीं कर रहे, उसको आप खत्म कर रहे हैं। तो ये रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कि मेहरबानी करके एक वर्किंग पेपर शुगर मिलों के साथ ग्रोअर्स साथ बैठ के बनाएं और फौरी तौर पर डिसीजन लें ताकि ग्रोअर्स इस मुल्क में खुशहाल हों, मिल वाले खुशहाल हों। और जो सच्ची बात है वो ये है कि आप देखें कि जो घर में जो कंज्यूमर है वो कितनी चीनी खाता है।
2.5 किलो 3 किलो आप चीनी खाते हैं, 10 रुपए भी चीनी का रेट बढ़ गया तो 30 रुपए का इम्पैक्ट आया आपके हाउस होल्ड एक्सपेंस के ऊपर। आपने पेट्रोल की कीमत 150 से 230 रुपए कर दी, आपने गंदम की कीमत 60 रुपए से 130 रुपए कर दी, आपने दूध की कीमत जो है 600 रुपए, पता नहीं कितनी चलेगी दूध की कीमत, 100 रुपए से ऊपर चलेगी दूध की कीमत। ये सारी प्राइसेस जो इफेक्ट हो रही है कॉमन मैन को हो रही है। यहाँ पर आप एक पॉलिटिकल एंगल चीनी को देख के इंडस्ट्री को और कंज्यूमर को मार रहे हैं। अब आप पूछेंगे कंज्यूमर को कैसे मार रहे हैं? अगर जमींदार को प्राइस नहीं मिलेगी आइंदा साल, अगर वो गन्ना नहीं लगेगा तो आप 4 साल के बाद फिर इंपोर्ट करेंगे और फिर शुगर मिलों को माफिया कहेंगे और फिर जो है ना ये इल्जाम तराशी होगी। आपका पड़ोसी मुल्क इंडिया 12 मिलियन टन चीनी एक्सपोर्ट कर रहा है। आप पूरी दुनिया घूम रहे हैं कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आए ताकि इसका एक्सपोर्ट का जो डेफिसिट है, ट्रेड डेफिसिट वो कवर हो जाए। ये इंडस्ट्री यहाँ बैठी हुई है, कह रही है 1.5 अरब हमसे ले लो, 2 अरब हमसे ले लो, हर साल ले लो, पॉलिसी बना दो, आपके पास इक्विपमेंट और मशीनरी जमीन में लगी हुई है। ये मैं कहना चाहता हूँ कि जमींदार अपनी गवर्नमेंट जो है वो प्लीज आप इस चीज़ को एड्रेस करें। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब से, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ फाइनेंस मिनिस्टर साहब से, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मिनिस्टर कॉमर्स से, दिस इज एन अपॉर्चुनिटी, टेक द अपॉर्चुनिटी, प्लीज रिमूव फ्रॉम योर माइंड दिस प्रीकंसेप्शन दैट द शुगर इंडस्ट्री इज corrupt and all of these things. Take the industry at the face value and take advantage of this asset. Allah Ta'ala has given you this asset, take advantage of this asset. मैं रिक्वेस्ट करूंगा तारा चंद साहब से, हमारे फॉर्मर चेयरमैन है, उसके बाद हम क्वेश्चन एंड आंसर का सेशन रखेंगे। ज़्यादातर चीज़ें तो हमारे चेयरमैन साहब और सारे मेंबर्स ने कही, लेकिन मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू हमारे जो मोहतरम मिनिस्टर साहब जिन्होंने आज हमारे साथ जो सलूक किया स्ट्रेट अवे कि मैं यहाँ पर शुगर की एक्सपोर्ट की पॉलिसी के लिए नहीं आया हूँ, मैं यहाँ पर मेल मिलाप के लिए आया हूँ। तो मैं आपको बताऊँ मिनिस्टर साहब, मेहरबानी करके आपकी टीम ने जो शुगर एडवाइजरी बोर्ड के नोटिफिकेशन के साथ एपीआई के मिनट्स दिए, उस एपीआई के मिनट्स में आपके शुगर एडवाइजरी बोर्ड ने वहाँ बताया कि मुल्क में 2 मिलियन टन से ज़्यादा चीनी अवेलेबल है आज के दिन, और आप खुद कहते हो कि हमारे मुल्क की रिक्वायरमेंट 1 महीने की 5 लाख टन चीनी, 5.5 लाख टन चीनी है। हमने गवर्नमेंट को कहा कि आप 1 मिलियन टन चीनी इमीडिएटली इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने की परमिशन दें। मिनिस्टर साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जो पेपर की फाइल आपके सामने थी उसके पेपर को पलटें। आपके एपीआई ने लिखा है कि मुल्क में स्टॉक अवेलेबल है, लेकिन अनऑफिशियली लीकेज होके अफगानिस्तान जो है वो स्मगल हो रहा है। तो क्या आप चाहते हैं कि हमारे मुल्क में फॉरेन एक्सचेंज नहीं आए, हमारे मुल्क की इंडस्ट्री तड़पती रहे, हमारा ग्रोअर जो है वो रोता रहे, धरने लगाता रहे, और आप हमारी कीमत, हमारी प्रोडक्ट जो है लोगों को दूसरे मुल्क में स्मगल हो जाए, वहां किसी को बेनिफिट मिले? जब आपके पास खुद फिगर है कि चीनी दूसरे रास्ते से बाहर जा रही है, आपके पास खुद फिगर है कि जब आपने गन्ने का रेट पिछले सीजन में 20% बढ़ाया, हम आपको कहते हैं 20% आपने बढ़ाया, तो गन्ना हमारी जो प्रोडक्शन है उसका 90% हिस्सा है, तो हमारी प्रोडक्ट जो फिनिश प्रोडक्ट है उसका भी 20% रेट बढ़ाएं। आपने हमें कहा कि जी आज चीनी 100 रुपया किलो है, इसलिए हम ग्रोअर को खुश करना चाहते हैं कि 250 रुपया गन्ने का रेट हो। हमने कहा अच्छा, आप 250 रुपया रेट करते हो, उसके साथ एक्सपोर्ट पॉलिसी दो। पिछली गवर्नमेंट जो मिनिस्टर साहब बैठे थे, फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने कहा जी 250 रुपए का रेट है, आप सीजन क्लोज करें और हमसे एक्सपोर्ट पॉलिसी लें। अनफॉर्चुनेटली मुल्क में पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी हुई, वो मिनिस्टर साहब चले गए, अब नए मिनिस्टर साहब आ गए। हमें ये नहीं समझ में आता कि हम कारोबारी लोग हैं, हम सियासी लोग नहीं हैं। ये आप सियासी लोगों का काम है कि रोजाना एक नई बात करो। हम कारोबारी लोग हैं, हम इस पाकिस्तान के इकोनॉमी का हिस्सा हैं। हमारी मेहनत से जो आपके ऑफिस में बैठे हुए लोग हैं उनको सैलरीज मिलती हैं। हमारी मेहनत, हमारे ग्रोअर की मेहनत और कारोबारी तबके की मेहनत से मुल्क की इकोनॉमी चलती है। लेकिन आप जब भी फैसला करते हो सियासी फैसला करते हो, आपके सामने पड़ा हुआ पेपर पलटकर आप पढ़ते नहीं हो। आपने एक जिद बना दी है कि नहीं जी मैंने एक्सपोर्ट नहीं करनी क्योंकि मेरा नाम खराब हो जाएगा, हमने एक्सपोर्ट नहीं करनी, हमारी गवर्नमेंट को जो है वो
لوگ جو ہے گالیاں دیں گے. بھائی کیوں گالیاں دیں گے؟ آپ کی گورنمنٹ کو لوگ گالیاں نہیں دیتے 250 روپے لیٹر پیٹرول کر دیا؟ آپ کی گورنمنٹ کو لوگ گالیاں نہیں دیتے 60 روپے کا آٹا 120 روپے کا کر دیا؟ آپ کی گورنمنٹ کو لوگ گالیاں نہیں دیتے 400 روپے کلو ٹماٹر کر دیا آپ نے؟ خدا را آپ ملک کی دوسری بڑی انڈسٹری کو دیکھیں. میں آپ کو بتاؤں ہر انڈسٹری کی ایک اپنی نارمز ہے. پاکستان کی شوگر انڈسٹری پاکستان کے کلٹیویٹڈ ایریا کا صرف 5% استعمال کرتی ہے. یہی اگر ہم 8% استعمال کریں تو ملک کو $5 بلین کی ہر سال ہم ایکسپورٹ دے سکتے ہیں. لیکن گورنمنٹ نہیں دیکھتی. آج بھی آپ کو پتا ہے سارے دوستوں کو 5 دن گروور نے دھرنا دیا. ان کی ڈیمانڈ میں بھی تھا. سندھ کا گروور رو رہا ہے کہ میری کاٹن تباہ ہے, میں گندم نہیں لگا سکتا, میری پھل کی سبزیاں سب تباہ ہو گئی, مجھے خدا را گنے کا ریٹ دے دو. آپ کا خود میٹ آفس کہتا ہے کہ اگلے 10 سال ملک کا جو ویدر ہے وہ اسی طرح رہے گا. تو کیوں آپ کے پاس جو یہ بٹھا کے آپ نے بڑے ڈپارٹمنٹ رکھے ہوئے ہیں ان میں کیا ریسرچ نہیں ہے کہ سسٹینیبل کراپ کون سی ہے؟ سسٹینیبل کراپ شوگر کین ہے. آپ اس کے ایریا پہ کیوں نہیں کام کرتے؟ کوئی سبسڈی نہیں لینا چاہتے ہم آپ کے ملک کی کوئی یوٹیلیٹی استعمال نہیں کرتے. ہم اس ملک میں 150 ارب روپیہ گورنمنٹ کو ٹیکس کلیکٹ کر کے دیتے ہیں. ہم اس ملک میں 5 لاکھ سے زیادہ ایمپلائمنٹ کریٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم اس ملک کی کوئی یوٹیلیٹی استعمال نہیں کرتے. تو کیوں ہمارا حق نہیں ہے؟ مہربانی کر کے وزیر اعظم صاحب آپ کے پاس آپ سے گزارش ہے کہ خدا را آپ سیاسی فیصلہ نہ کریں, آپ پاکستان کے لیے فیصلہ کریں. منسٹر صاحب آپ سیاسی فیصلہ نہ کریں, آپ پاکستان کے لیے فیصلہ کریں. اگر آپ سیاسی فیصلہ کرتے ہیں کہ جی نہیں ہم نے ایکسپورٹ نہیں کرنے دینی, آپ کی مرضی ہے, کیونکہ آپ مائی باپ ہیں, آپ سرکار ہیں, آپ کی سائن کے بغیر یہاں سے کچھ بھی نہیں ہل سکتا. لیکن میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ایکسپورٹ کی پرمیشن نہیں دی یہ اسٹاک گلٹ ہوگا, کوئی تباہی نہیں آئے گی. انڈسٹریاں 4 بینکرپسی ہوں گی, 8 بند ہوں گی, 16 چلیں گی, سب کا کام نکل جائے گا. تڑپے گا کون؟ وہ غریب ہاری جس کی 2 ایکڑ 4 ایکڑ 10 ایکڑ زمین ہے. اس کو نہ دیکھیں, بڑے جاگیردار کو نہ دیکھیں جس کے پاس 5000 ایکڑ ہے 2000 ایکڑ ہے. جس نے 5 ایکڑ پہ گنا لگا کے پورا سال محنت کی, ہم نہیں دے پائیں گے. آپ بھی سب لوگ بیٹھے ہوئے, آپ جو ہمارے آفیسز میں بیٹھے ہوئے لوگ ڈرتے ہیں کہ جی ہم نے ایکسپورٹ کر دیا تو یہ ہوگا. تو سر ہم بھی ڈرتے ہیں کہ اگر ہم نے گنے کا ریٹ سرکار کا اناؤنس کیا ہوا دے دیا تو ہم مر جائیں گے. ہم مر جائیں گے ہر فیکٹری کے ساتھ. ڈائریکٹ انڈائریکٹ 5 سے 8 ہزار لوگ کام کرتے ہیں, ان کو ہم کیسے سیلریز دیں گے, ان کو ہم کیسے چلائیں گے؟ سیدھی بات ہے. آپ چاہتے ہو انڈسٹری اور گروور کے بیچ میں پھر ایک انسٹیبلٹی آئے, اس کا رزلٹ آپ کو اگلے سال نہیں ملے گا. آپ کا الیکشن ایئر ہے, آپ سیاسی فیصلہ لیں گے, گنے کا ریٹ 20-30% بڑھانے کی بات ہو رہی ہے, رزلٹ کیا آئے گا؟ اس سے اگلی آنے والی جو حکومت ہے وہ 1 ملین ٹن چینی امپورٹ کرے گی. بالکل اسی طرح جیسے 2017-18 میں آپ نے ایکسپورٹ کی پرمیشن نہیں دی, آنے والی حکومت نے زبردستی ہمیں پرمیشن ہمیں لینی پڑی کہ ہم نہیں چلا سکتے. ان کو نظر آیا اسٹاک, سبسڈی دی, کس کا نقصان ہوا؟ پاکستان کی عوام کا. اپریل میں ہم کہتے تھے کہ ہمیں ایکسپورٹ کرنے دو, $600 کا ریٹ مل رہا تھا. انڈیا نے پالیسی اناؤنس کر دی ہے, آج انٹرنیشنل مارکیٹ 550 اور 500 کی ہے. یار آپ کس کا نقصان کرنا چاہتے ہو, کس کا فائدہ کرنا چاہتے ہو؟ ہم ایک دفعہ آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں اس فورم سے, مہربانی کریں آپ سیاسی فیصلہ نہ لیں, آپ ملک کے لیے فیصلہ لیں. اور اس ایسوسی ایشن کے توسل سے ہم یہاں اناؤنس کرتے ہیں کہ گورنمنٹ ہمیں اس جگہ نہ کھڑا کرے, کیونکہ ہم کاروباری لوگ ہیں, ہم بلیک میلر نہیں ہیں. ہمیں آپ دھکا نہ دیں کہ ہم بولیں سر ہم نہیں چل سکتے, اب ہمیں جو ہے آپ ایکسپورٹ دے دیں, اب ہمیں سبسڈی دے دیں. آپ کا شکریہ, بڑی مہربانی, تھینک یو. اچھا, میں آپ حضرات سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ کوشچن اینڈ آنسر کا جب سیشن ہو جائے گا تو آئی ہیو ہرڈ کہ آپ لوگ شاید پی ایم ہاؤس جا رہے ہیں, کچھ ادھر کچھ ہیں طرح کوئی ہائی ٹی کا بھی ہم نے بندوبست کیا ہوا ہے.
تو جب ہم اس تقریب میں جاتے ہیں تو یہ ہماری جو تحفظات ہیں اور جو ہماری اپریشن یا ہمارے جو سوالات ہیں وہ وہاں پر بھی آپ یہ ریز کریں، کیونکہ اس میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی ایز اے سوشل رسپانسبلٹی آپ سب کا ایک فرض بنتا ہے کہ اگر ایک انڈسٹری ہے، ہم سارے پاکستانی ہیں، ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر میں اگر کسی طریقے سے اضافہ ہو سکتا ہے تو میں سمجھتا ہوں آپ کو اپنا کیریکٹر سب کو پلے کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. دا ہاؤس از اوپن فار کوشچن اینڈ آنسر. آپ میں سے جی do we have a mic? Please, mic دے دیں. آپ مائک لے لیں پلیز، اگر ایزی ہو جائے گا. سر یہ بتائیے گا یہ سارے تحفظات اور خدشات جو یہاں آگے آ جائیں گے آپ پلیز. یہاں سے آواز آئے گی. مائک میں ہیلو. میرا سوال یہ کہ یہ سارے کے سارے تحفظات اور خدشات آپ نے منسٹر صاحب کے آگے بھی رکھے ہیں یا صرف میڈیا کے سامنے رکھ رہے ہیں؟ یہ سارے تحفظات، اس میں سے ہر چیز 1-2% شاید غلطی ہو جائے تو الگ بات ہے. 99% جو ہے ایک ایک تحفظات کو ہم نے سامنے رکھا ہے. ہم نے انہیں کہا تھا کہ ہمارے پاس اتنا گلٹ موجود ہے، ہمارے حالات ایسے نہیں ہے کہ ہم چل پائیں. یہاں تک کہ گروور کمیونٹی نے بھی ان کو کہا کہ سر یہ بات بالکل ٹھیک ہے اور ان کے پاس یہ حالات بن رہے ہیں اور یہ چلا نہیں پائیں گے، ان کے لیے مشکل حالات ہیں. جی پلیز، سوری آپ مائک پر بات کر لیں پلیز. ادھر دوسرا مائک میرے پاس، آپ دوسرا مائک میرے پاس. جی جی. اچھا، پہلے بھی 2020 میں بھی یہی ہوا کہ اس وقت بھی آپ نے کہا کہ ہمارے پاس شوگر کا اسٹاک ہے، اور پھر آپ نے شوگر، گورنمنٹ نے آپ کو پرمیشن دی، آپ نے شوگر ایکسپورٹ کی، اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ شوگر پاکستان میں ایک تو شوگر کے ریٹس ہائی ہو گئے، اور ایک پاکستان میں جو ہے وہ پھر سی سی پی نے اس پر انکوائری کی اور انہوں نے آپ کی کارٹلائزیشن کو ثابت کیا خاص طور پر، اور آپ کا جو ڈیٹا ہے، جو ریکارڈ ہے، اس کو بھی انہوں نے قبضے میں لیا. تو مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ کہہ رہے ہیں کہ 5 ملین ٹن جو ہے وہ پاکستان کی ضرورت ہے، تو آپ 1 ملین ٹن جو ہے وہ ایکسپورٹ کی جائے. پہلی بات تو یہ کہ آپ نے کوشچن ریز کیا، انہوں نے ثابت نہیں کیا، وہ چیلنج ہوگی یہ بات. تو میں آپ کی بات کو کریکٹ کر دوں کہ وہ ثابت نہیں ہوا، وہ چیلنج ہے. ٹھیک ہے جی. اور میں چودھری بھائی صاحب کی بات کرنا چاہ رہے ہیں آپ کے سوال سے. آپ کا جو پہلا سوال ہے نا کہ ہم نے ایکسپورٹ کی اجازت مانگی، اس کو چینی اسی طرح سپلاس کی اجازت مانگی ہے اور ایکسپورٹ ہوئی، لیکن پچھلی دو سبزی اس میں سبزی ہمیں ملی جو واہ ویلا مچا. لیکن جو شارٹ کی بات کر رہے ہیں وہ اس سیزن میں شارٹ نہیں ہوئی تھی. یہ آپ کنفیوز کر رہے ہیں، وہ 2 سیزن تھے. ایک سیزن میں ہم نے ایکسپورٹ کی، اگلے سیزن میں شارٹ ہوئی. اس کی وجہ بنی جیسا یہ فرق آ گیا، وہ گنے کو بیماری آ گئی. بیماری آنے کی وجہ سے فصل خراب ہو گئی. وہ بھی صرف 2-2.5 لاکھ ٹن چینی کچھ کمی ہوئی، اس کی وجہ سے وہ شارٹیج آ گئی. اگر فصل خراب نہ ہوتی، بیماری نہ آتی تو ہمارے پاس سرپلس ہی تھی. اور پھر جب اگلا سیزن ہے ہم نے یہ بھی کہا کہ براہ شوگر امپورٹ کرنے میں ایکسپورٹ بھی ہو جائے گی، اس میں بھی گورنمنٹ نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. یہ 2 باتیں ہوئی تھی. شارٹیج والی کہانی غلط ہے، اور باقی جو ہے نا وہ اپنا انویسٹیگیشن ہوئی، یہ ایک چیز اس میں نہیں پکڑی گئی. انہوں سے الزام لگاتے گئے ہیں. کوئی بھی چیز آپ کو دیکھ رہے سب کچھ کلیئر ہے، صرف وہ سیاسی انویسٹیگیشن تھی اور وہ کہتے تھے یہ ہمیں فلاں نے کہا، یہ اس لیے ہم نے لکھ دی. شکریہ. بھائی ایک سوال پوچھنا چاہ رہے تھے، وہ اتنی دیر آپ پلیز. جی آئی تھنک ان کو اگر مائک دے دیں پلیز، ان کو مشکل ہو رہی ہے، یہ مائک ٹھیک نہیں چل رہا ہے. سر آپ دوسرا مائک لے لیں پلیز. جی پلیز. بہت زیادہ دباؤ ہے چینی کی ایکسپورٹ کرنے کے لیے، تو جتنی بھی شوگر ملز ہیں اور سیاسی جماعتوں کے جو رہنما ہیں وہ اس وقت حکومت میں ہے. تو وزیر اعظم کو کون دھمکا رہے ہیں، کون ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ آپ کو چینی کی ایکسپورٹ کی اجازت دیں؟ اور یہ بتائیں کہ پنجاب میں شوگر ملز کب چلنا شروع ہوگی اور سندھ میں کب چلنا شروع ہوگی؟ کیا وزیر اعظم صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں؟ جی، جو آپ نے ابھی سوال کیا کہ کوئی سیاسی پارٹیاں ساری جو ہے وہ اس حکومت میں بیٹھی ہوئی ہیں، تو میں آپ دوستوں کو گزارش کرتا جاؤں کہ یہ ایک مغالطہ ہے کہ سارے سیاسی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کی شوگر انڈسٹریاں ہیں. نمبر آف شوگر مل سے کوئی فرق نہیں پڑتا. کسی بھی فیکٹری کی سائز اور پروڈکشن کی کیپیسٹی سے فرق پڑتا ہے. جو بھی دوست سیاست میں ہیں ان کی ہارڈلی پروڈکشن جو ہے پاکستان کی پروڈکشن کے حساب سے وہ 5% بھی نہیں بنتی.
تو ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس چیز کو آپ اپنے ریکارڈ میں درستی کر لیں کہ جو سیاسی لوگوں کی ملیں ہیں ان کی، ٹھیک ہے، زیادہ تر ملیں جو ہیں وہ کاروباری لوگوں کی ہے اور ان کی پروڈکشن کی کیپیسٹی بھی ہے، سائز بھی ہے. جہاں بات ہو رہی ہے کہ ملیں کب چلیں گی، ہم نے آج بھی گورنمنٹ کو یہی ریکویسٹ کی کہ کیونکہ شوگر بورڈ جو کمیٹی بورڈز ہوتی ہیں پروونسز کی، جو پرائس فکسیشن کی میٹنگز کال ہوتی ہیں، پنجاب کی میٹنگ جو ہے وہ نیکسٹ ویک کال ہو چکی ہے. اس کے 1-2 روز کے اندر ہی نیکسٹ ویک میں سندھ کی میٹنگ بھی کال ہوگی. جیسے ہی شوگر کین کے ریٹ ڈیسائیڈ ہوں گے، ویسے بھی آپ کی نالج کے لیے بتا دوں کہ ایز پر شوگر کین ایکٹ نومبر کے مہینے میں شوگر ملیں چلتی ہیں. ہم نے سرکار سے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ کیونکہ 1 مہینے کے بعد نیا سیزن آ رہا ہے، کوئی خوف نہیں ہے کہ چینی کا ریٹ بڑھے گا. وہ ریٹ جو بھی بڑھے گا اس کی ذمہ داری سرکار کے اوپر ہوگی کہ سرکار گنے کا ریٹ کتنا بڑھاتی ہے. اگر سرکار گنے کا ریٹ 10% بڑھائے گی، چینی کا ریٹ 10% بڑھے گا. سرکار گنے کا ریٹ 30% بڑھائے گی، چینی کا ریٹ 30% بڑھے گا. ایکسپورٹ سے اس پہ کوئی امپیکٹ نہیں آئے گا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ گنے کا ریٹ 30% بڑھا کے اور چینی کے ریٹ کو یہیں قابو کریں تو سر آپ بھی سب پڑھے لکھے لوگ ہیں، کسی نہ کسی کے جیب سے تو پیسے جائیں گے، ٹھیک ہے. اس کے لیے ہم نے انڈسٹری نے ریکویسٹ کی سرکار کو کہ پہلے بھی آپ نے ہمیں 100 روپے کی چینی بنوا کے 80 روپے کی بکوائی. اب ہماری کمر ٹوٹ چکی ہے، اب انڈسٹری زیادہ سروائیو نہیں کر سکے گی. اور چینی جو ہمارے پاس وافر مقدار میں ہے وہ جنوری تک پڑی ہوئی ہے. اگر ایکسپورٹ نہیں ہوگی، بینکوں کے پیسے کلیئر نہیں ہوں گے، بینک نئی لمٹ نہیں دے گا، ملیں چل نہیں سکیں گی. ملیں چلیں گی تو گروور کو پیسے نہیں ملیں گے. تو اس کے لیے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ایکسپورٹ پالیسی بنائیں. شوگر کین کی جو بھی پرائس آپ کریں گے وہی ڈفرنس چینی میں آئے گا. ملر دوسرے ایکسپینسز کا کوئی ڈفرنس چارج نہیں کرے گا. اور جہاں تک آپ نے پرائم منسٹر صاحب کی بات کی کہ پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو کوئی انڈر پریشر ہے یا کوئی دھمکی ہے، تو یہ جتنے پرائم منسٹر آتے ہیں سارے یہ کہتے ہیں کہ مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی، سبھی پریشر میں ہوتے ہیں کیا؟ یہ تو سوال آپ کو پرائم منسٹر صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ سر آپ بتائیں کہ آپ پہ پریشر کون ڈال رہا ہے، تاکہ آپ کو اس کی زیادہ بہتر وضاحت ہو جائے. اور دوسری بات یہ کہ سر ہماری کوئی طاقت نہیں ہے، ہم کاروباری لوگ ہیں، ہمارا سندھ سے تعلق ہے، پنجاب سے تعلق ہے، KPK سے تعلق ہے، لیکن ہماری سوچ جو ہے صرف کاروباری ہے. ہمیں یہ پولیٹیکل کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، ہم نے کبھی زندگی میں نہ پولیٹیکل پارٹیاں جوائن کی ہیں، نہ ہمارا کسی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی ڈائریکٹ کوئی اپنا کوئی منسلک ہے کسی طریقے سے. ہماری صرف ایک ہی کوشش ہے کہ آپ ہماری اگر بات مناسب ہے، میں تو آپ جنرل حضرات سے ریکویسٹ کرتا ہوں آپ یہ چیک کرا لیں کہ جو باتیں کر رہے ہیں کہ وہ صحیح ہے یا نہیں. کتنا مشکل ہے آپ لوگوں کے لیے معلوم کرنا. یار آپ کے پاس ہر جگہ پر اخبار نفیس موجود ہے، اگر آپ بھیج دیں گے تو جا کے سارا اسٹاک ٹیکنگ تو یہ کر کے دے دیں گے اور آپ سے بہتر کون کرے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسی دھمکیوں والی بات ہمارے لیے نہ ہم پڑھے لکھے ہمارے لیے نامناسب بات ہے، نہ ہم ایسی بات سوچتے ہیں، نہ میں اور اگر ایسا کام ہوتا تو آپ اپنے کام نہ کرا لیتے پھر ہمیں آپ کی کیا ضرورت ہے آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کے لیے. تھینک یو. اس میں سوری سر میرا جی بولیں آپ. جی سر ڈاکٹر صاحب یہ ایک بات یاد کرنا چاہ رہا تھا کہ جو انہوں نے کہا 10% گنا مہنگا، چینی 10% مہنگی یا 30 نہیں 3 سے 5% تو سیلریز بڑھ چکی ہیں، بینک کا ریٹ بڑھ چکا ہے، کیمیکل ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے. 5% چینی ویسے ہی مہنگی ہو رہی ہے صاحب. شکریہ. جی سر میرا کوشچن آپ کی بات کو کنٹینیو کریں. زکاش جو آپ بتا رہے تھے نا کہ دباؤ کس چیز کا ہے، دباؤ آ رہا ہے کہ الیکشن آ رہا ہے اور جو پریشر ہے وہ ذمہ داروں کا ہے، اس لیے وہ سوچ رہے ہیں کہ اب میرے پر دباؤ ہے، الیکشن میں بھی جا رہے ہیں، ذمہ دار بھی ناراض ہو رہے ہیں کیونکہ چینی ایکسپورٹ نہ ہوئی تو سارا جو فال بیک ہو تو کسانوں کو پڑے گا. جی میرا کوشچن سر یہ ہے کہ ابھی یہ بتایا گیا پریس کانفرنس میں کہ چونکہ چینی کی جو پروڈکشن ہے وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے، اسٹاک بھی زیادہ ہے، اس لیے اس کی قیمت نہیں بڑھ رہی. حکومت کی کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے جس کی وجہ سے چینی کی قیمت رکی ہوئی ہے اس جگہ پر، یہ صرف پروڈکشن کی وجہ سے یا اسٹاک کی وجہ سے ہے. تو ایک تو یہ خطرہ ہے کہ جس وقت اسٹاک کم ہو جائے گا، چینی ایکسپورٹ ہو جائے گی تو ڈیفینیٹلی اس کی جو اسٹاک کم ہوگا تو اس کی قیمت بڑھے گی. ایک تو یہ چیز. دوسری یہ چیز ہے کہ چونکہ سندھ میں سیلاب آیا ہوا ہے اور پریس کانفرنس میں ہی یہی آپ نے کہا ہے کہ گنا جو ہے وہ خراب ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے آگے پروڈکشن میں کمی آ سکتی ہے. جب گنا یہ بھی تو پاسبلٹی ہے کہ آگے جو گنا خراب ہو رہا ہے سندھ میں وہ اتنی پروڈکشن آئندہ سیزن میں چینی کی نہ ہو سکے اور وہ اس کی قلت ہو جائے جس کی وجہ سے ملک میں شارٹیج ہو جائے اور قیمت مزید بڑھ جائے. تو یہ بھی تو حکومت کے ذہن میں ہو سکتا ہے. جی جی آپ کو پہلی بات تو یہ بتاتا ہوں ڈیلی اسٹاک پوزیشن گورنمنٹ کے پاس موجود ہوتی ہے.
آپ جس وقت چاہیں یہ ایکسپورٹ کی پرمیشن اگر آپ دیتے دیں گے تو دوست آپ کے آنے سے پہلے میں نے ایک بات کہی تھی کہ وہ 1.25 لاکھ یا 1.5 لاکھ ٹن سے ایک مہینے میں زیادہ نہیں جا سکتی ہے. میرے ساتھی نے آپ کو بتایا کہ 30 نومبر کے اندر ہمیں ملے چلانے کا ایک مینڈیٹ ہوتا ہے. 30 نومبر آج کی تاریخ میں اگر لیٹس سپوز جو یہ ہائپوتھیٹیکل بات کرتے ہیں, آپ کنفرم کر لیں اس کے بعد کہ 19 لاکھ سے اگر 2 ملین ٹن بھی اگر اسٹاک اویلیبل ہے تو آپ کو پر منتھ کنزمپشن جو ہے 5 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے. تو آپ کے پاس اگر ایسے حساب کیے جائے کنزرویٹو ہو کے تو بھی 9 سے 10 لاکھ ٹن چینی اس وقت آپ کے پاس موجود ہے. دوسری بات یہ کہ اگر آپ نے ٹرانچز میں الاؤ کیا بھی, لیٹس سپوز آپ نے پرمیشن دے دی 5 لاکھ ٹن کی یا 10 لاکھ ٹن کی, تو پتہ نہیں ہے کہ 1 مہینے میں اگر کوئی سامنے کی شرط کرتے تو 1.25 لاکھ سے میکسیمم ایکسٹرا بڑا چیزیں کر لیں تو اس کے باوجود جو ہے وہ 1.5 لاکھ ٹن سے زیادہ ایکسپورٹ نہیں کر سکتی ہے. دیٹس دا میکسیمم وی کین ڈو. تو اگر ازیومنگ کہ اگر 2 مہینے ہو بھی جائے اکتوبر اور نومبر کا مہینہ تو میکسیمم 3 لاکھ کا ہی رسک ہے نا, پھر بھی آپ کے پاس پیچھے چینی پڑی ہوئی ہے. تو جو آپ نے بات کی وہ بات بالکل ہی میں سمجھتا ہوں غیر مفید اس طریقے سے ہے کہ ہمارے پاس اسٹاک اویلیبل ہے. اچھا دوسری بات یہ بار بار ایک بات ریپیٹ کر رہا ہوں, دوبارہ کہتا ہوں, بھائی آپ کچھ کرنے سے پہلے ڈیلی آپ کی اسٹاک پوزیشن ہے, آپ کے پاس FBR کا ڈیٹا موجود ہے, آپ کا ٹیکس کلیکشن ہوتا ہے, تو مطلب یہ تو سارے سامنے ہے نا, اٹس ریٹن آن دا وال, سامنے لکھا ہوا ہے یہ چیز. یہ آپ سے ڈھکی چھپی بات تو نہیں کر رہا. میں تو صرف ایک بات یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر گورنمنٹ دوبارہ بھی, انہوں نے جیسے منسٹر صاحب نے کہا ہم چیک کرائیں گے, اور میں جس طریقے سے طارق صاحب نے کہا, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ کام کرانا بھی ہو تو کیا 2-4 دن میں کام نہیں ہو سکتا؟ گورنمنٹ از دا مطلب ہول اینڈ سول. اگر وہ چاہیں تو اب یہ مطلب یہ ڈیٹا 1-2 دن میں تو بالکل 100% اوتھینٹک ڈیٹا آ سکتا ہے, وہ اوتھینٹک ڈیٹا لے لیں, اس کے بعد اجازت دے دیں. لیکن کم سے کم ہماری بات تو سنیں. میں آپ کے تھرو بار بار ریکویسٹ کر رہا ہوں پرائم منسٹر صاحب پلیز, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, میں اسحاق ڈار صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں, اور میں دوسرے دیگر جتنے منسٹر حضرات ہیں ان سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کائنڈلی اس بات کو کنسیڈر کریں. ہمیں موقع دیں, ہمیں اپنے پاس بلائیں. اچھا چلے ٹھیک ہے, آپ ایکسپورٹ کی پرمیشن دے رہے ہیں, پہلے ہمارا موقع سن لیں. ہم اس بات پہ بہت زیادہ حد تک ہم سمجھتے ہیں کہ جس دن ہمیں موقع ملا پرائم منسٹر صاحب سے ملنے کا اور انہوں نے ہماری جب باتیں سن لینی ہے, اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب خود کنوینس ہوں گے کہ ہم ایکسپورٹ کرنی چاہیے, اور وہ اس بات کو ریئلائز کریں گے. لیکن جب تک ہمیں بلائیں گے نہیں, آپ ہم سے ملاقات نہیں کریں گے, ہمارا اسکول آف تھاٹ نہیں سنیں گے, آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ جو حالات ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں؟ تھینک یو. یہ تھے کہ آپ جب چاہیں ایکسپورٹ بند کر سکتے ہیں, جب یہ ایک سوال سر آصف صاحب. جی جی جی. اچھا جب تو 92 سے میرا تعلق ہے. اچھا یہ جو خدشات آ رہے ہیں حکومت کے, کیا آپ اس بات کی گارنٹی دیتے ہیں کہ اگر چینی ایکسپورٹ ہوتی ہے تو اس کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوگا؟ سر دیکھیں میں آپ دوسرا یس یا نو کر لیں کہ اگر آپ کے مطالبات تسلیم نہیں ہوتے تو آپ کا ایکشن کیا ہوتا ہے؟ کیا سر پہلے میں آپ کو کیا بتا دوں, گارنٹی صرف اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے, باقی آپ کی میری زندگی کی گارنٹی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو میں آپ کو دوسرا سوال کا یہ جواب دے دوں کہ جیسے آپ نے کہا یہ آج ہم جو پلیٹ کر رہے ہیں نقصان میں بیچ رہے ہیں, اسی کی وجہ سے تو کہہ رہے ہیں کہ ایکسپورٹ میں ہمیں اجازت دیں. اگر گورنمنٹ چاہے تو ہماری یہ بھی تجویز ہے گورنمنٹ ہم سے کوئی اسٹاک گارنٹی کروا دے, جس ملک کے بعد جو اسٹاک بنانا ہے اس کا 50% انشور کر لیں. ہم وہ بھی گارنٹی دینے کو تیار ہیں, جس ملک کے بعد جو اسٹاک بنا ہے وہ آپ کو کہہ دیں کہ ہم آپ کو اوتھینٹیکیٹ کرتے ہیں کہ ہم اپنا وہ رکھ سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ہم کچھ کرنا نہیں چاہتے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اپنا جو ہے ہم مجبور ہوں گے, ہمارے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہوگا. وہ آپشن یہ نہیں ہوگا کہ ہم کیسے چلائیں. آپ مجھے بتائیں, ہمارے پاس جب اتنی کافی مقدار میں چینی موجود ہوگی تو ہمارے پاس تو چلانے کا سوچنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہو رہا. ہم کو مجبور ہو کے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ سمجھیں کہ ہم کوئی قسم کی اسٹرائک یا اس طریقے کی کوئی غیر پارلیمنٹری لینگویج استعمال نہیں کرنا چاہتے, لیکن ہم آپ کو صرف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب ہمارے حالات اس طریقے کے اور اس طرح مشکل حالات ہوں گے تو ہم کیا کریں گے, ہمیں آپ بتا دیں ہم کیا کریں گے. سر دوسرا اس پہ خالی میں عرض کرنا چاہوں گا, ابھی جو آپ نے بات کی ہے کہ جی ریٹ بڑھے گا یا نہیں اور جو اسٹاک ہے یا نہیں, تو FBR نے لاکھوں روپے کی اکوپمنٹ لگوائی ہے ہر مل پہ ٹریک اینڈ ٹریس کے لیے. اس ہر بوری کے اوپر سٹیمپ لگتا ہے اور سٹیمپ کے لیے ہم پیسے دیتے ہیں. تو اگر یہ چینی نہیں بنی تو یہ پیسے کس چیز کے ہم نے جمع کیے؟ آپ FBR سے تو پوچھیں پہلے. دیکھیں نا بات آسان ہوتی ہے, کہتے ہیں جی چینی نہیں ہے. اگر چینی نہیں ہے تو یہ جو پیسے جو ہر بیگ کے اوپر سٹیمپ لگتا ہے اور ٹریک اینڈ ٹریس کی اس کے اوپر ریکارڈنگ ہوتی ہے, ویڈیو لگے ہوتے ہیں, وہ وائی فائی سے کنیکٹڈ ہے ڈیٹا روم میں FBR ہاؤس میں, ان سے پا کے پوچھیں کہ جی انہوں نے پیسے کیوں دیے آپ کو؟ ہم نے فری میں تو نہیں پیسے جا کے دینے تھے ہم کو. آپ میں سے کسی اور کا بھی کوشچن اگر جی ایک چھوٹا سا, اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے ہائی ٹی کا بندوبست 92 نیوز والے صاحب نے کوئی کوشچن پوچھا تھا. جی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ مجھے بتائیں
کہ حکومت پاکستان نے گندم کا ریٹ کیوں بڑھایا؟ 3,000 روپے کیوں کیا، 4,000 روپے کیوں کیا؟ کیونکہ ڈیزل کا ریٹ بڑھا، بجلی کا ریٹ بڑھا، ٹریکٹروں کا ریٹ بڑھا، فرٹیلائزر کا ریٹ بڑھا. اگر وہ ریٹ نہیں بڑھاتے گندم کی تو آپ کے ملک میں ویٹ تو ہوتی نہیں، آپ کے پاس طاقت ہی نہیں ہے کہ آپ اس کو امپورٹ کریں. کیوں انہوں نے جو صحیح فیصلہ کیا کہ اگر ہم گندم کا ریٹ بڑھائیں گے تو ہمارا ملک خود کفیل ہو جائے گا، لوگ گندم لگائیں گے. اب اسی طریقے سے گنا ہے، اگر آپ گنے کا ریٹ مقابلے دوسری فصل نہیں رکھیں گے، چینی کا ریٹ برابر نہیں رکھیں گے دوسری چیزوں کے حساب سے، تو کیا ہوگا؟ کیا زمیندار گنا لگائے گا؟ شوگر میں کیا کرتی ہے؟ گنا لے کے کرش کرتی ہے نا. تو دس ہیز ٹو بی ٹیکن ان اے ویری strategic and well thought out manner. It can't be taken with a political decision only. اچھا، اور کچھ زیادہ نہیں بھی کر سکتے تو یار ویٹ لے لو اور سامنے شوگر ایکسپورٹ کر دو یار، کم سے کم زر مبادلہ کے ذخائر میں تو کوئی نقصان نہ ہونا، وہ تو ایڈوانٹیج کر لیں کم سے کم آپ. ایکسکیوز می سر، آمنہ جیو سے مجھے بتائیے گا کہ آپ نے مختلف ایگزامپل دی. ٹیکسٹائل انڈسٹری جو اس وقت کرائسس کا شکار ہو کے انہوں نے کہا ہے کہ ہم ٹیکسٹائل انڈسٹری نہیں چلائیں گے، وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری بند کرنے جا رہے ہیں. آپ اگر آپ کے بقول یہ مان لیا جائے کہ آپ اس سال بھی لاس میں رہے ہیں اور آگے اگر آپ کو ایکسپورٹ کی اجازت نہ ملی تو دین آپ بھی لاس میں چلے جائیں گے، تو کیا آپ ایسی کوئی حکمت عملی ہے آپ کی کہ آپ اپنی انڈسٹری کی جو والیوم ہے، پروڈکشن ہے، اس کو کم کر دیں گے؟ دیکھیں، اگر انڈسٹری کا والیوم کم کر دیا تو جو بیچارہ زمیندار جس نے گنا لگایا اس کا گنا کہاں جائے گا؟ وہ تو ضائع ہو جائے گا، اس کو تو نقصان ہو جائے گا اربوں روپے کا. وہ نیکسٹ ٹائم کیوں لگائے گا گنا؟ تو یہ آپ کو بات انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ ہم ایپٹما والی بات نہیں کر رہے ہیں. ہم یہاں پہ ہمارا اسکول آف تھاٹ ذرا ڈفرینٹ ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں ہم یہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، ہم مجبور ہوں گے کہ ہم اس طریقے کی کوئی چیز میں فالو آؤٹ کریں، اور ہمارے لیے مشکل حالات ایسے پیدا ہو رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم کوئی شوق سے نہیں چاہتا اپنا کاروبار بند کرنا. ہمارے پاس ماشاءاللہ اتنے وسائل ہیں، اتنے لوگوں کو روزگار ملتا ہے، ہمارا اپنا گھر چلتا ہے ادھر سے، تو ہم کیوں چاہیں گے کہ ہم اپنے کاروبار کو بند کریں؟ ہم تو خود کوشش کر رہے ہیں اور اس چیز کو اوائڈ کر رہے ہیں کہ ایسے حالات پیدا نہ ہو، ایسے سرکمسٹانسز پیدا نہ ہو کہ ہم ایسے صورتحال میں ہوں کہ جہاں پر مشکل حالات کی وجہ سے ہمیں یہ اسٹیپ اٹھانا پڑے. ہم کبھی بھی نہیں چاہتے. میں سمجھتا ہوں انڈسٹری کو چلنا چاہیے، اچھے حالات بھی آتے ہیں، برے حالات بھی آتے ہیں، لیکن میری پھر آپ لوگوں کے تھرو گزارش ہے پرائم منسٹر صاحب سے کہ وہ ہمیں موقع دیں. تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا. تو آپ دوسروں سے گزارش ہے کہ ہائیٹی کا ہم نے آپ کے لیے بندوبست کیا، پلیز آپ جوائن کریں. تھینک یو، السلام علیکم. بہت بہت شکریہ آپ سب اطراف کے آنے کے لیے.